बाजी काम हो गया है, अब मैं जाऊं? सलमा मेरी खादमा ने पूछा। हाँ ठीक है, कल वक्त पर आ जाना, मैंने जवाब दिया। बाजी मैंने आपसे कभी चंद शुदा रुपयों के अलावा कभी कुछ नहीं मांगा, आज मांगूं? उसने डरते हुए मुझसे पूछा। हाँ सलमा, जो कुछ कहना चाहती हो कहो। बाजी बड़े साहब के अगर कोई पुराने कपड़े हों तो दे दीजिए। बड़े साहब के कपड़े? तुम उनका क्या करोगी? मैंने हैरत से पूछा। बाजी कल ना मेरे मर्द की सालगिरह है, उसको तोहफे में दूंगी। सलमा वो तो पुराने हैं, मेरे शोहर को भी पता है कि मेरी इतनी औकात नहीं कि उसके लिए नए कपड़े खरीदूं। वो मुझसे बहुत प्यार करता है, इन्हीं से खुश हो जाएगा। ये कह दूंगी कि लंडे से लेकर आई हूं। मैं उनकी मोहब्बत और ताल्लुक देखकर हैरान थी। मैंने पूछा, अच्छा वो भी तुम्हें कुछ देता है? देता है ना, उसने बहुत खुशी और जज्बाती अंदाज में कहा। ये जो आपके घर में बिल्ली है ये मुझे बहुत प्यारी लगती है। एक रात हम लेटे हुए थे तो न जाने क्यों मैंने उससे आपकी बिल्ली का जिक्र किया कि बाजी के घर में बिल्ली है, मुझे बहुत पसंद है। अगले रोज मैं घर गई तो मेरा शौहर मेरे लिए एक बिल्ली लाया हुआ था। वो आपकी वाली जितनी प्यारी तो नहीं थी, पर बाजी वो मुझे मेरी जान से ज्यादा अजीज है। पता है क्यों? क्योंकि मैं जानती हूं कि उसे बिल्लियों से बहुत डर लगता है। पता नहीं कैसे उसने गली से पकड़ी होगी, कैसे उसे घर लाया होगा। और जब मैं घर पहुंची तो वो उसे दूध पिला रहा था। आपको पता है बाजी, हमें खुद दूध पिए हुए मुद्दत बीत गई, पर वो उसके लिए पता नहीं कहां से लेकर आया था, सिर्फ इसलिए कि मुझे पसंद है। मैंने पूछा, सलमा बिल्ली का तो बहुत खर्चा होता है, तुम कैसे पूरा करते हो? कहने लगी, बाजी वो गरीब के घर की बिल्ली है, उसको भी हमारी तरह हालात से समझौता करना आता है। वो सुबह निकलती है और शाम को घर में दाखिल होती है। बीमार हो जाए तो खुद ही ठीक हो जाती है, किसी इलाज मुआवजे की जरूरत नहीं पड़ती। घर में खाना ना मिले तो बाहर से ही जैसे तैसे पूरा कराती है। आपको पता है, जब से वो हमारे घर आई है हम मियाँ बीवी के प्यार में मजीद इजाफा हो गया है। एक तो हम दो भूखे मिलकर कभी कभी उस एक भूखी की भूख मिटा देते हैं, इसलिए अल्लाह ताला हम पर ज्यादा मेहरबान है। दूसरा ये कि उस बिल्ली ने हमें वफादारी सिखाई है कि घर में कुछ हो या ना हो, जिससे एक बार निबाह कर लिया जाए उससे मुंह नहीं मोड़ते। एक बार हम उसको कसाई की दुकान के बाहर छोड़ आए कि यहाँ उसका पेट भी भर जाएगा और वो खुश रहेगी, पर हमारे घर पहुंचने से पहले ही वो हमारे घर के बाहर बैठी हुई थी। उसने हमें सिखाया कि महबूब चाहे छोड़ दे, धुतकार दे, मार दे या तोड़ दे, उसको छोड़ा नहीं करते। मुझे सलमा की बातें सुनकर खुशी भी हो रही थी और दुख भी। खुशी इस बात की कि सच्चे लोग और सच्ची मोहब्बत आज भी दुनिया में मौजूद है, और दुख इस बात पर कि अमूमी मोहब्बत जितनी गरीब हो उतनी ही सच्ची होती है। मगर मैं तो अमीर हूँ, आज ये अमीर एक गरीब पर रशक कर रही है। ये आलीशान सोफा मुझे अपनी कब्र महसूस हो रहा था। मेरा दिल चाह रहा था कि ये कब्र खुले और मैं इसमें दफन हो जाऊं। मैंने बात आगे बढ़ाने और अपने दिल की तसल्ली के लिए उससे पूछा कि तुम्हारी सब बातें बजा हैं, लेकिन क्या तुम्हें नहीं लगता कि अगर दौलत हो तो मोहब्बत करने का लुत्फ दुबाला हो जाता है? उसने हैरत से मेरी जानिब देखा। मैं नहीं चाहती थी कि वो कुछ भी बोलकर एक बार फिर मुझे लाजवाब कर दे और मेरी अना की फिर से धज्जियां उड़ जाएं। इसलिए मैंने उसके कुछ कहने से पहले ही कि देखो ना, एक रईस ज़दा जिसके पास गाड़ी या चलो मोटरसाइकिल ही हो, वो अपनी बीवी को कहीं भी कभी भी लेकर जा सकता है। वो मुस्कुराई और बड़े तहम्मुल से कहने लगी, जब आप बड़े साहब के साथ मोटरसाइकिल पर बैठती होंगी तो सिर्फ आप इन्हें कमर से पकड़ती होंगी, और गाड़ी में तो ये भी नहीं, पर जब मैं अपने खामद के साथ सड़क पर पैदल चलती हूँ तो हमने बहुत फख्र से एक दूसरे का हाथ थामा होता है। मैं हैरान रह गई और अपनी शर्म को छुपाने के लिए इतराते हुए कहा कि आज हम KFC जाएंगे। वो कहने लगी, सुना है वहां का तो खाना और माहौल बहुत अच्छा होता है। बाजी आप खूब मजे कीजिएगा।
میری باتوں کا اس پر کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ میں نے اس کو غصہ دلانے کے لیے کہا، تم کیا کرتی ہو جب تمہارا کچھ اچھا کھانے کا من ہوتا ہے؟ باجی میرا ہر کھانا ہی اچھا ہوتا ہے۔ تیمور کے ہاتھ سے کھائے ہوئے لقمے کی لذت کے بعد مجھے کسی KFC کی طلب نہیں رہتی۔ سنا ہے زندگیوں میں سکون نہ ہو تو لوگ KFC جا کر بھی صرف لڑتے ہی ہیں۔ اس نے مجھے ہمیشہ کی طرح لاجواب کر دیا تھا۔ اب میرے پاس نہ کہنے کو کچھ تھا اور نہ پوچھنے کو۔ ڈرتے ڈرتے میں نے اس سے آخری سوال پوچھا، سلمہ یہ سب کیوں، کیسے اور کس کو ملتا ہے؟ باجی یہ سب رب کریم کی دین ہوتی ہے، لیکن کسی بھی چیز کے حصول کے لیے توکل بہت ضروری ہے۔ توکل سے احساس ہوتا ہے کہ آپ کو اپنے اللہ تعالیٰ پر کتنا بھروسہ ہے۔ توکل امیر یا غریب کی میراث نہیں۔ اسی طرح خوشیوں کا تعلق بھی کسی امیر یا غریب کے ساتھ نہیں۔ خوش ہر وہ انسان ہوتا ہے جس کو اپنے رب پر بھروسہ ہو اور جس کو تھوڑے میں گزارا کرنا آ جائے۔ آگے بڑھنے کی کوشش بھی ایک صبر طلب کام ہے۔ اگر اس میں صبر نہ ہو تو انسان کی ضروریات اور خواہشات بڑھتی ہی رہتی ہیں، اور اس لیے کبھی اس کو اپنا آج اور جو آج اس کے پاس ہے اس کا مزہ لینا نصیب نہیں ہوتا۔ پر عموماً یہ دیکھا گیا ہے کہ غریب کی زندگی کتنی ہی بدبخیل کیوں نہ ہو، محبت اسودہ حال ہی ہوتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں تھوڑے میں گزارا کرنا آتا ہے۔ غریب کا ذہن انہی خیالات کا آشیانہ ہوتا ہے، جبکہ امیر کو کبھی کوئی سوچ آتی ہے نہیں، شاید ان کا دماغ ان کے پیٹ میں ہوتا ہے۔ وہ بس اپنے پیٹ سے ہی سوچتے ہیں، ان کا پیٹ ان کو صبر و تحمل سے کام لینے نہیں دیتا۔ اور ہماری تو شادی ہو یا میت ہم سمجھوتا ہی کرتے ہیں۔ ہماری پیدائش سمجھوتا، ہماری موت سمجھوتا، اور ان کے بیچ بھی بس سمجھوتا۔ اس لیے ہم خوش رہتے ہیں۔ ہمیں پھٹی ہوئی چٹائی پر بھی اتنی اچھی نیند آتی ہے جتنی آپ کو اس مہنگے پلنگ پر بھی نہیں آتی ہوگی۔ میں نے سوال کیا، سلمہ ان سب باتوں کا ادراک کب ہوا؟ باجی جب میری شادی ہوئی میں دلہن بنے کمرے میں بیٹھی تھی، تیمور آئے میرے پاس بیٹھ گئے۔ ہماری پسند کی شادی تھی، تو میں نے بڑی بے باکی سے کہا کہ جب تک محبوبہ تھی کہتا تھا شادی کر لے، آج تیری دلہن بنی تیرے سامنے بیٹھی ہوں تو گھونگھٹ بھی نہیں اٹھا رہا۔ وہ چپ تھا۔ اس کی خاموشی پر مجھے بہت ہنسی آ رہی تھی۔ میری ہنسی میری رونے میں تبدیل ہوئی جب اس نے کانپتی آواز میں کہا، منہ دکھائی۔ میں سمجھ گئی تھی جو شخص اپنی شادی کے دن بھی مزدوری پر گیا ہو وہ کیا منہ دکھائی دے سکتا ہے۔ میرے آنسو یہ سوچ کر تھم ہی نہیں رہے تھے کہ انسان کس قدر مجبور ہو جاتا ہے۔ خدا کا بے شمار شکر ہے میرے چہرے پہ گھونگھٹ تھا۔ اگر آج وہ میرے آنسو دیکھ لیتا تو ساری زندگی خود سے نفرت کرتا۔ امیر آدمی کے لیے اپنی محبت ثابت کرنا کتنا آسان ہے نا، ایک گاڑی، ایک انگوٹھی یا ایک موبائل اور بس محبت ثابت۔ جبکہ غریب آدمی کو اپنی محبت ثابت کرنے کے لیے اپنی جان دینی پڑتی ہے۔ تاریخ اس چیز کی گواہ ہے، پر میں تاریخ بدل دوں گی۔ میں توڑ دوں گی سب رسموں، بغاوت کروں گی سب رواجوں سے۔ میں بنوں گی وہ عورت جس کی محبت پاک ہوگی، ہر چیز سے پاک، ہوس، مطلب، جھوٹ، دغا اور دولت۔ اور یہ سوچتے ہی میں نے اپنا ہاتھ گھونگھٹ کے اندر لے جا کر اپنے آنسو صاف کیے، اور یہ چھپ کر آنسو صاف کرنے کی مہارت مجھ سے بچپن میں ہی تھی۔ میں نے اپنا گھونگھٹ ہٹایا، اس کو لٹایا اور اس کے سینے پر سر رکھ کر لیٹ گئی۔ اس کی دھڑکن سے لگ رہا تھا جیسے دل پھٹ جائے گا۔ میں نے کہا، شکریہ تیمور۔ اس نے دبی آواز اور حیرت بھرے لہجے میں پوچھا، کس لیے؟ میں نے کہا، اتنی اچھی منہ دکھائی کے لیے۔ اس لمحے کے لیے میں ایک مدت تڑپتی ہوں۔ اللہ سے ہر سجدے میں تمہیں مانگا ہے۔ آج تم اس قدر قریب ہو کہ میں تمہارے جسم کی خوشبو تک محسوس کر رہی ہوں۔ اس سے بڑھ کر منہ دکھائی کیا ہو سکتی ہے؟ وہ خاموش تھا اور اس کی خاموشی مجھے کھا رہی تھی۔ میں نے اس کو سمجھایا
مجھے تم چاہیے تھے تیمور، صرف تم، میری اور کوئی خواہش نہیں تھی، اور خواہشات جتنی کم ہو زندگی اتنی ہی پرسکون ہوتی ہے۔ آگے بڑھنے کی طلب سب کو ہے، زندگی کو بہتر ہر انسان بنانا چاہتا ہے۔ سہولیات زندگی اور ضروریات زندگی ہر انسان کو درکار ہوتی ہے اور ہونی بھی چاہیے، ان کی اہمیت سے میں انکار نہیں کر سکتی، اور ہم ساتھ مل کر اپنی ضروریات پوری کرنے کی کوشش بھی کریں گے، لیکن جب تک ہمارے پاس یہ سب نہیں ہے تب تک صبر و شکر کے ساتھ مسکرائیں گے اور جی بھر کے مسکرائیں گے۔ میں بڑی بڑی کوٹھیوں میں جھاڑو پوجا کرنے جاتی ہوں، میں نے ان ہوادار محلات میں بھی لوگوں کا دم گھٹتے دیکھا ہے، کیونکہ انسان کی خواہش کی کوئی انتہا نہیں ہوتی، یہ کمینہ نفس ہمیشہ بہتر سے بہتر مانگتا ہی رہتا ہے، اس کی پیٹ کی دوزخ کبھی ٹھنڈی نہیں ہوتی، اس لیے کم ہو یا زیادہ مجھے پرواہ نہیں، مجھے جو چاہیے تھا اللہ نے مجھے عطا فرما دیا، تم تھے میرا مقصد، باقی سب تو ضروریات ہیں۔ میں اپنے مقصد کو اپنی ضروریات کی خاطر چھوڑ نہیں سکتی، ضروریات مقصد کو پانے کے لیے ہوتی ہیں، مقصد ضروریات کو پانے کے لیے نہیں۔ میں آج اپنے مقصد کے حصول کے بعد خوش ہوں، بہت خوش، اور ہمیشہ رہوں گی۔